जानवर और परिंदे जो हैं अगर उनके किसी साथी पे मुश्किल वक्त आए तो वो भी उसकी मदद करते हैं, ये नहीं देखते कि इसमें हमारा क्या मुफाद है। और क्या ये हमारे निगरान वजीर आजम साहब जिन्होंने टू स्टेट सोल्यूशन की बात सबसे पहले की, मतलब पता है आपको इस वक्त मौजूदा हुकूमत है, इससे ये पूछने की जरूरत है कि आप बार बार जो ये कहते हैं कि मसला फलस्तीन का हल टू स्टेट सोल्यूशन है, दो रियासती फार्मूला, तो ये पाकिस्तान की कौन सी पार्लियामेंट ने ये फैसला किया, कहां पे ये फैसला हुआ कि दो रियासती सोल्यूशन जो है वो मसला फलस्तीन का हल है। और क्या ये हमारे निगरान वजीर आजम साहब जिन्होंने टू स्टेट सोल्यूशन की बात सबसे पहले की, मतलब पता है आपको टू स्टेट सोल्यूशन का मतलब क्या है कि जी आप इसराइल का जो वजूद है उसको तस्लीम कर लें और इसराइल को भी तस्लीम कर लें, तो ये टू स्टेट सोल्यूशन है। अब मैं इस टू स्टेट सोल्यूशन को क्यों मुस्तरद करता हूं, मैं इसके क्यों खिलाफ हूं। बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस टू स्टेट सोल्यूशन को उन्होंने मुस्तरद कर दिया। उनको जब ये कहा गया कि आप इसराइल को तस्लीम करें तो उन्होंने इनकार कर दिया। कायदे आज़म ने खत लिखा अमरीकी सदर ट्रूमैन को और उस खत में यह कहा कि इसराइल एक नाजायज रियासत है, आप इसकी सपोर्ट बंद कर दें। अगर आज पाकिस्तान की कोई हुकूमत टू स्टेट सोल्यूशन को सपोर्ट करती है या कहती है कि मसला फलस्तीन का हल टू स्टेट सोल्यूशन है, तो इस तरह वो दरअसल इसराइल को तस्लीम करने की बात कर रही है और हम इसको तस्लीम नहीं करते। हम समझते हैं कि इसराइल दरअसल फलस्तीन है और पूरे का पूरा फलस्तीन आजाद होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। इस हाल में बहुत अच्छी अच्छी बातें हो रही हैं, नारे भी लग रहे हैं, तालियां भी बज रही हैं, लेकिन मैं यहाँ मौजूद उलमा इकराम और बुज़ुर्गों से माज़रत के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज़ जानवरों से करूँगा। आपने देखा होगा कि किसी जंगल में या पहाड़ी इलाके में अगर किसी बंदर पे कोई मुश्किल वक्त आ जाए या कोई इंसान बंदर को मार दे या कोई बंदर जो है ये मार्गला रोड पे किसी गाड़ी के नीचे आ जाए तो सारे बंदर इकट्ठे हो जाते हैं। एक कुत्ता किसी गली में भौंके तो तमाम शहर के कुत्ते जो है जिन तक उस कुत्ते की आवाज़ पहुंचती है वो भी भौंकना शुरू कर देते हैं। एक कौवा मार दें, देहाती इलाकों में किसान अगर एक कौवा मार दें तो तमाम कौवे जो हैं वो काएं काएं करते हुए उस किसान की जान को अजाब में डाल देते हैं। लेकिन आप देखें कि 2 महीने से फ़लस्तीनियों को मार पड़ रही है, उनको शहीद किया जा रहा है, उनके हज़ारों बच्चे जो हैं उनको शहीद कर दिया गया है। जानवर और परिंदे जो हैं अगर उनके किसी साथी पे मुश्किल वक्त आए तो वो भी उसकी मदद करते हैं, ये नहीं देखते कि इसमें हमारा क्या मुफाद है। लेकिन फ़लस्तीनियों को इसराइली बमबारी में शहीद किया जा रहा है। आप ज़रा सोचें, अपने आप से पूछें कि क्या कोई मुसलमान मुल्क या किसी मुसलमान हुक्मरान ने यह जुर्रत की कि वो उनकी अमली मदद करे, अपनी फ़ौज उनकी मदद के लिए भेजे। नारेबाजी तो सारे कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं और तकरीरें भी बहुत हो रही हैं, लेकिन उनकी मदद इसलिए नहीं हो रही कि उनके इर्द गिर्द, फ़लस्तीन के इर्द गिर्द जो मुस्लिम ममालिक हैं और जिनकी हुकूमतें हैं वो आपको इसकी इजाज़त नहीं दे रहे। आप उनकी मदद तो करना चाह रहे हैं लेकिन वो आपको उसकी मदद करने की इजाज़त नहीं दे रहे। अभी हमारे एक बहुत ही मोहतरम साथी ने यहाँ पे कहा कि कम से कम गौरी मिसाइल का रुख ही इसराइल की तरफ कर दो। भाई आपको पता होना चाहिए कि गौरी मिसाइल का रुख इसराइल की तरफ करने की कोशिश की थी एक आदमी ने, उसका नाम था डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान। और ये जो बात मैं आपको बताने लगा हूँ ये खुद मुझे डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब ने बताई। मैंने उनसे पूछा कि ये डॉक्टर साहब ये परवेज़ मुशर्रफ के साथ क्या मसला है आपका, आप तो हमारे कौमी हीरो हैं। तो उन्होंने उसको एक बहुत नाकाबिले बयान किस्म की गाली दी और कहा कि मैंने जब गौरी मिसाइल की रेंज जो है वो 5000 किलोमीटर करने की कोशिश शुरू की और प्रोजेक्ट के लिए जब मैंने उनसे फंड्स मांगे तो उन्होंने कहा अच्छा इसका मतलब है तुम इसराइल को टारगेट करना चाहते हो, तो हमारा तो दुश्मन इंडिया है, तो ये 1500 या ज़्यादा से ज़्यादा 2000 किलोमीटर से आगे तुम नहीं जा सकते। तो हुजूर बात तो करना बड़ा आसान है कि गौरी मिसाइल का रुख इसराइल की तरफ कर दो, लेकिन जिसने करने की कोशिश की उसको तो आपने इबरत की मिसाल बना दिया। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ यहाँ पे कि इस वक्त भी मौलाना फजलुर रहमान साहब और सिराजुल हक साहब को पता है
کہ اس وقت بھی پاکستان میں وہ لوگ موجود ہیں کہ جو اوپر سے تو مذمت کر رہے ہیں اسرائیلی بمباری کی، لیکن اندر سے ان کا دل جو ہے وہ کہیں اور ہے۔ میں کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کرنا چاہ رہا، دسمبر کا مہینہ ہے، اور دسمبر کا مہینہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ دسمبر 1931 میں شاعر مشرق علامہ اقبال نے مسجد اقصیٰ کا دورہ کیا۔ مفتی اعظم فلسطین مفتی امین الحسین کی دعوت پر انہوں نے وہاں پہ ایک خطاب کیا تھا مسجد اقصیٰ میں، اور پھر بار بار وہ ایک ہی بات کہتے رہے اپنے ساتھیوں کو، مسلم لیگ کے ساتھیوں کو بھی اور عالم اسلام کے حکمرانوں کو بھی یہ کہتے رہے کہ کبھی امریکہ اور برطانیہ پہ اعتماد نہ کرنا، اور خاص طور پہ انہوں نے مسلمانوں سے کہا کہ فلسطین کے بارے میں جو عرب بادشاہ ہیں ان کے اوپر کبھی اعتبار نہ کرنا، یہ آپ کے جو مفادات ہیں ان کا تحفظ کرنے کے قابل نہیں ہے۔ اور یہ بات آج صحیح سچ ثابت ہو رہی ہے۔ اس وقت میں کسی عرب بادشاہ کا نام نہیں لینا چاہتا کہ وہ تم تو بہت کچھ کر سکتے ہو لیکن تم نہیں کر رہے۔ ہم بہت سے عرب بادشاہوں کے نام لے سکتے ہیں جو صرف زبانی بیانات تو جاری کر رہے ہیں لیکن عملی طور پہ انہوں نے کوئی مدد نہیں کی فلسطینیوں کی۔ ہمیں سب سے پہلے اپنے گھر کا جائزہ لینا چاہیے کہ آپ کے اپنے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ اب آپ یہاں پہ اتنا بڑا آپ نے اجتماع کیا ہے، یہاں پہ آپ اچھی اچھی تقریریں ہوں گی، قراردادیں منظور ہوں گی، لیکن آج پاکستان کی جو اس وقت موجودہ حکومت ہے اس سے یہ پوچھنے کی ضرورت ہے کہ آپ بار بار جو یہ کہتے ہیں کہ مسئلہ فلسطین کا حل 2 اسٹیٹ سلوشن ہے، 2 ریاستی فارمولہ، تو یہ پاکستان کی کون سی پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا؟ کہاں پہ یہ فیصلہ ہوا کہ 2 ریاستی سلوشن جو ہے وہ مسئلہ فلسطین کا حل ہے؟ اور کیا یہ ہمارے نگران وزیر اعظم صاحب جنہوں نے 2 اسٹیٹ سلوشن کی بات سب سے پہلے کی، مطلب پتہ ہے آپ کو 2 اسٹیٹ سلوشن کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ 2 اسٹیٹ سلوشن کا مطلب یہ ہے کہ جی آپ اسرائیل کا جو وجود ہے اس کو تسلیم کر لیں اور اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیں، اور یہ جو غزہ اور دریائے اردن کا جو مغربی کنارہ ہے اس طرف جو فلسطین ہے یہاں پہ ایک فلسطینی ریاست قائم کر دیں۔ تو یہ 2 اسٹیٹ سلوشن ہے۔ اب میں اس 2 اسٹیٹ سلوشن کو کیوں مسترد کرتا ہوں، میں اس کے کیوں خلاف ہوں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا، اور دوسری بات وہ یہ ہے کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے 1948 میں جب اسرائیل کو تسلیم کیا گیا تو اس 2 اسٹیٹ سلوشن کو انہوں نے مسترد کر دیا۔ ان کو جب یہ کہا گیا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں تو انہوں نے انکار کر دیا، اور قائد اعظم نے خط لکھا امریکی صدر ٹرومین کو، اور اس خط میں یہ کہا کہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے، آپ اس کی سپورٹ بند کر دیں۔ تو لہٰذا اگر آج پاکستان کی کوئی حکومت 2 اسٹیٹ سلوشن کو سپورٹ کرتی ہے یا کہتی ہے کہ مسئلہ فلسطین کا حل 2 اسٹیٹ سلوشن ہے، تو اس طرح وہ دراصل اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کر رہی ہے، اور ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اسرائیل دراصل فلسطین ہے اور پورے کا پورا فلسطین آزاد ہونا چاہیے۔ اب کہا جائے گا کہ یہ تو آپ اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، تو اقوام متحدہ کی ایک قرارداد تو کشمیر کے بارے میں بھی ہے، تو پھر آپ کو جو کشمیر کے بارے میں قرارداد ہے اس کا بھی احترام کرنا چاہیے۔ آپ کشمیر پہ قرارداد کا احترام نہیں کرتے، ہم اسرائیل اور فلسطین پہ اقوام متحدہ کی قرارداد کا احترام نہیں کرتے، اور یہ ایک اعلان کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ کریں گے تو اس کا بھی خبر جی ٹھیک 2 بجے آپ نے جانا، اس میں 1 منٹ رہ گئے اعلان کر کے۔ جی میں اجازت لینے سے پہلے یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ یہ جو باتیں میں نے کی ہیں قائد اعظم کے حوالے سے، ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ کہیں کہ یہ تو سنی سنائی بات ہے۔ یہ سنی سنائی بات میں نہیں کر رہا، یہ مولانا زاہد الراشدی صاحب کی کتاب ہے مسئلہ فلسطین پہ، اس میں یہ ساری باتیں موجود ہیں، اور یہ بھی اس میں ایک پورا چیپٹر ہے کہ جو 2 اسٹیٹ سلوشن ہے یہ پاکستان کی پالیسی نہیں ہے۔ نگران وزیر اعظم 2 اسٹیٹ سلوشن کو تسلیم کر سکتا ہے، ہم نہیں کرتے۔ اور ابھی کچھ ہی دیر میں چند سیکنڈ کے بعد حماس کے رہنما اسماعیل ہانیہ صاحب جو ہیں وہ ویڈیو لنک پر آپ کے اس اجتماع سے خطاب کریں گے،
اور ہم ان کو یقین دلاتے ہیں، تمام یہاں پہ جو موجود علماء کرام اور لیڈرشپ ہے، اور آپ کی طرف سے ہم ان کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ ایک چٹان کی طرح اسرائیل کے سامنے کھڑے ہیں، اور ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اسماعیل ہانیہ صاحب جو ہیں وہ یقیناً بہت سے جو مسلم ممالک ہیں ان کی جو حکومتیں ہیں وہ ان کو پسند نہیں کرتی، لیکن تمام مسلم ممالک کے عوام جو ہیں وہ اسماعیل ہانیہ کو اپنا ہیرو سمجھتے ہیں، اور ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ ہماری حکومتیں آپ کے ساتھ ہونا ہوں، لیکن ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، اور اب کچھ ہی دیر میں اسماعیل ہانیہ صاحب جو ہیں وہ آپ کے سامنے جلوہ افروز ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ۔